अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज़ GDL लिसनर्स, कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी खैरियत से हूँ। नावल की नेक्स्ट एपिसोड लेकर हाजिर हूँ। नावल का नाम है पे कहाँ बचें के दिल है। मुसन्निफ़ा है रिफ़त सिराज। किस्त नंबर 23। मेरी चंदा, मैं तुम्हारा दिल ख़राब नहीं कर रही, तुम्हारे भाई साहब की बात पहुँचा रही हूँ। वो तो 5 लाख का सुनकर इतने परेशान हुए कि रात को ठीक से सोए भी नहीं। यही कह रहे हैं कि इस तरह तो कोई हराम का माल भी नहीं देता। लड़की की छानबीन करो। आपने उसे चलता फिरता तो देख लिया है, लंगड़ी है या नाबीना। सन ग्लासेस लगाकर दौड़ें लगाती है। साहिल बेमहल एतराज़ पर बदमज़ा हो गया। अजीब हैं भाई साहब भी। 5 लाख रास्ते में पड़े मिल जाएं तो लोग खुशियाँ मनाते हैं। आपा को तो बहुत इज्जत के साथ पेश किए गए थे। वो तो ठीक है, अरे कहीं मुतलिका और बेवा तो नहीं वो लोग छुपा रहे हों। आपा के लहजे में तशवीश थी जो शोहर के वसवसों का खुलासा थी। लाहौल वला कुव्वत, मुश्किल से 20 साल की उम्र है। इतने सारे काम इतनी सी उम्र में कैसे हो सकते हैं। अरे हटाओ, 13 साल की लड़की बालिग कहलाती है। आपा ने साहिल का जुमला उचक लिया। शोहर के खदशात का भरपूर गलबा था। लड़की को गोली मारे। अरे रे, बीवी है वो तुम्हारी, तुम गोलियां मारने लगे। आपा ने फिर साहिल को बोलने से रोक दिया। ओफो, मेरा मतलब है कि लड़की को छोड़ें। आपको मेरी मैडम फ्रॉडी धोखेबाज नजर आती हैं। साहिल को फजूल के एतराज़ात पर शदीद गम और गुस्सा था। मैडम, सास हैं वो तुम्हारी, आपा ने इस्लाह की। जब सारे रिश्ते मान रही हैं तो फिर इतनी दूर बैठकर मेरा दिल क्यों ख़राब कर रही हैं। साहिल ने झंझलाकर जवाब दिया। अरे एहतियात अच्छी चीज़ है, अभी मौका है, गुंजाइश है, मज़ीद छानबीन हो सकती है। लड़की अपने घर में है। आपा ने अब रसानियत से समझाने की कोशिश की। जो होना था हो चुका, अब तो उसके 3-4 बच्चे भी निकल कर सामने आ गए तो उसी को रुखसत करा कर लाऊंगा। आप भाई साहब से कह दें। खुदा हाफिज़। उसने अपनी तरफ से फ़ोन बंद कर दिया। भाई साहब जेलस हो रहे हैं। जेलस लोग ही दूसरों की खुशी किरकिरी करने की कोशिश करते हैं। 5 लाख पकड़े बैठे हैं, हमारा मूड ख़राब कर रहे हैं। उसने सामने रखी फाइल उठाकर ज़ोर से पटकी। वो कौन सा रूहानी मुसरत से सरशार था। वो तो दुनिया पर इम्प्रेशन डाल रहा था कि वो कितना अहम है। जो बड़े बड़े सरमायादार उसका नोटिस लेते हैं। एक तरह से बहनोई साहब उसे डिग्रेड करने की कोशिश ही कर रहे थे, तो गुस्सा तो आना ही था। ये हरकत तुमने पहली बार की है, ताजवर सरखुशी की कैफियत में सफ़ीना की पेशानी चूमते हुए कह रही थी। अवलीन रोमांस की नरम फुआर सी भीगती सफ़ीना को माँ के लाजवाल प्यार ने मुकम्मल से अराब कर दिया। अम्मा, कोई भी काम पहले पहल किया जाता है तो प्रोसेस शुरू होता है। सफ़ीना ने भी हंसते हुए माँ का रुखसार चूम लिया। अरे तुम्हारे सरप्राइज़ ने तो मुझे सब कुछ भुला दिया। पता नहीं क्या करने जा रही थी। ताजवर याददाश्त पर जोर देते हुए सोचने लगी। बस आप कुछ भी करने नहीं जा रही थी, आराम से बैठ जाएं और मुझसे बातें करें। सफ़ीना ने शरीर अंदाज में उन्हें शानों से थाम कर सोफे पर बिठा दिया। तुम कब से इतनी सारी बातें करने लगी? मैं तो इंतज़ार करती थी कि तुम किसी वक्त मेरे पास बैठो और अपनी बातें करो। ताजवर ने सफ़ीना की तरफ गर्दन मोड़कर बहुत प्यार से देखा, जो उनके पहलू में बहुत तसल्ली से बैठ चुकी थी। पता नहीं आजकल मैं इतनी बातें क्यों करने लगी हूँ। माहीन भी हैरान होती है। सफ़ीना हंसी तो ताजवर भी मुस्कुरा दी। माहीन तो खुद ही बहुत बोलती है। आजकल तुम बारियां लेती हो या एक साथ बोलना शुरू कर देती हो। ताजवर ने सफ़ीना को शानों से थामकर खुद से करीब किया। बस बहुत मज़ा आता है। जब मैं बोलती हूँ तो उसे इतनी हैरत होती है कि मारे हैरत के बोलना ही भूल जाती है। उसका अंदाज़ इतना बेसाख्ता था कि ताजवर बेसाख्ता कहकहा लगाकर हंस पड़ी, क्योंकि माहीन अपनी प्रोफाइल के साथ तसव्वुर में विराजमान हो गई थी। उसे अकेला छोड़ आई, बोर होगी, ताजवर ने कहा। साथ लाई हूँ अम्मा, वो भी बैठी अपनी मम्मी के कान खा रही होगी। चलो अच्छा, तुम फ्रेश हो जाओ। हॉस्टल लाइफ तो बहुत बंद बंद सी होती है। मगर मुझे पता है तुमने ये सरप्राइज़ बिला वजह नहीं दिया। ज़रूर प्रिंस से कोई कमिटमेंट की है। अम्मा, सफ़ीना ने शर्माकर ताजवर के कंधे पर सर रख दिया। रुखसती बड़ी क़यामत की इमरजेंसी डिक्लेयर हो गई है। कुछ दिन बाद ज़ारा की, फिर 2 हफ्ते बाद तुम्हारी शादी। बोलते बोलते ताजवर के लहजे से संजीदगी छलकने लगी। अम्मा, सब नेचुरली हो रहा है, विदाउट प्लानिंग होने दें। सफ़ीना सरशारी की कैफियत में मुस्कुराते मुस्कुराते एकदम चौंक पड़ी। अरे ये ज़ारा कहाँ है? ज़रा उसकी खबर तो लूँ। कल बड़ी शॉपिंग वॉपिंग करके आई है, देखती हूँ क्या कारनामा अंजाम दिया है। सफ़ीना ये कहकर इतनी तेज़ी से बाहर की तरफ दौड़ी कि ताजवर अल्फाज तरतीब देती रह गई। ज़ारा डिज़ाइनर की वेबसाइट खोले बैठी थी। महंगे तरीन ड्रेसेस देख रही थी कि शादी के वसीले से सारे अधूरे ख्वाब पूरे करने का मौका मिल रहा है तो पैसों या कीमत पर कंप्रोमाइज़ क्यों करे। इंतहाई बारीक स्टोन वर्क से बोझल लॉन्ग ड्रेस पर उसकी नज़रें जमी हुई थी। कीमत बहुत ज़्यादा थी। आम हालात में वो खुदकुशी की धमकी भी देती तो ताजवर कभी इतना महंगा ड्रेस खरीदने की इजाज़त ना देती। बेहिसाब दौलत के बावजूद ताजवर बहुत रख रखाव और ज़र्फ़ के साथ ज़िंदगी गुजारने की खूगर थी। आम बेगमात की तरह वो हर वक्त धाक बिठाने की टेंशन में नहीं रहती थी। ये तो लेना ही लेना है, वो मुँह ही मुँह में मिनमिनाई।
اسی وقت بڑے زور و شور سے دستک ہوئی اور فوراً ہی دروازہ کھل گیا۔ سفینہ باہیں پھیلائے بڑے ورفتہ انداز میں اندر داخل ہوئی تھی، مگر زارا اسے اچانک سامنے پا کر بھونچکی سی رہ گئی۔ ذہن نے اتنا بھی کام نہ کیا کہ اس کی گرم جوشی کو محسوس کر کے اپنا بھی رد عمل ظاہر کرتی۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ بھوت ہوں؟ جلدی سے آیت الکرسی پڑھو۔ اس نے زارا کو شانوں سے تھام کر پورا زور لگا کر کھڑا کیا اور گلے سے لگا لیا۔ بہت بہت مبارک ہو ساحل، بہت پرفیکٹ ینگ مین ہے۔ تمہارا پیئر ایسا ہی بننا چاہیے تھا، بہت اچھی طرح کنٹرول کر سکتا ہے تمہیں۔ سفینہ کے لہجے میں پیار ہی پیار تھا۔ کیا مطلب میں آؤٹ آف کنٹرول ہوں، لوز کریکٹر ہوں؟ زارا کی منفی سوچ نے بڑا دل دکھانے والا مظاہرہ کیا۔ سفینہ تو حق تک ہو کر ایک قدم پیچھے ہٹ گئی۔ ارے کیا ہو گیا ہے تمہیں؟ میں تو سوچ رہی تھی اس وقت تم بہت خوش ہوگی، بہت اچھے موڈ میں ہوگی۔ میرا مطلب تو یہ تھا کہ تمہاری ایج کم ہے، تھوڑی لاؤبالی بھی ہو، ڈیسیژن میکر نہیں ہو۔ ساحل بہت بیوٹیفل ہے، میچور ہے، بیلنسڈ کپل بن رہا ہے۔ تم نے تو بہت مائنڈ کیا۔ سوری، اپنا موڈ ٹھیک کرو۔ سفینہ نے بڑی ہوش مندی اور حاضر دماغی سے صورتحال قابو کی اور انا کا مسئلہ بنائے بغیر زارا کو گلے سے لگا لیا۔ زارا کو پتا تھا کہ سفینہ اس کی سگی بہن نہیں ہے، مگر سفینہ تو لا علم تھی۔ اس کے حساب سے زارا اس کی چھوٹی بہن تھی، اسے اس کی کوتاہیوں کو اس کی خوشی کے موقع پر نظر انداز کر دینا چاہیے۔ سفینہ کے خلوص و گرم جوش اور بڑے پن نے زارا کو بے بس کر دیا۔ اٹس اوکے، اس نے بھی اب نرمی سے سفینہ کے ہاتھ شانوں سے سرکاتے ہوئے کہا اور خود پر جبر کرتے ہوئے مسکرائی۔ کب پہنچی؟ زیادہ دیر نہیں ہوئی، بس اماں سے ایک دو باتیں کی اور تمہیں وش کرنے آ گئی۔ سنا ہے کل تم نے دبا کر شاپنگ کی، مجھے دکھاؤ کیا کیا لے کر آئی ہو۔ سچ ایس تو کچھ خاص نہیں، ابھی تو بس آرڈر والا کام نپٹایا ہے۔ 4 ڈریسز آرڈر کیے ہیں، مائیوں، مہندی، بارات اور ولیمے کا۔ 2 ڈریسز ویسے ہی لے لیے، اچھے لگے تھے۔ اماں نے کہا تھا 10 سے زیادہ مت لینا، شادی کے بعد لے لینا باقی۔ ہاں اماں ٹھیک کہہ رہی ہیں، تھوڑا سا بھی ویٹ گین کر لیا تو سارے ڈریسز کا ستیہ ناش ہو جائے گا۔ اچھا مجھے فوٹوز میں تو دکھاؤ نا، شاید میں کوئی کام کا مشورہ دے دوں۔ ابھی کل ہی تو آرڈر ہوئے ہیں۔ سفینہ بے تکلفی سے اس کے بیڈ پر بیٹھ چکی تھی اور ہاتھ بڑھا کر سیلفی اٹھا لیا تھا۔ چلو اچھا ہے، تمہاری شادی پہلے ہو رہی ہے، میری شادی میں بہت شاندار سی ڈریسنگ کرنا، نیولی برائڈ، ہم دونوں کے کتنے مزے کے سنیپس بنیں گے۔ سفینہ چونکہ بہت خوش اور مطمئن تھی، اس لیے بہن کی خوشی میں دل کھول کر حصہ لے رہی تھی، اس بات سے بے خبر کہ چٹانی پہاڑوں تلے لاوا جوش کھا رہا ہے، جس نے کسی روز تو باہر نکلنا ہی ہوتا ہے۔ تاجور تفکرات میں ڈوبی ہوئی تھی، ایک اضطراب کی کیفیت تھی، پتہ نہیں وہ سفینہ سے کس انداز میں ملی ہوگی، جانے کیا باتیں کر رہی ہوگی۔ اس کی طرف سے ہمہ وقت کے اندیشے دھڑکے لاحق ہو چکے تھے۔ ایک منفی سوچ رکھنے والا فرد سارے ماحول پر اور گھر کے افراد پر کس طرح اثر انداز ہوتا ہے، وہ زندگی کے ایک نئے تجربے سے گزر رہی تھی۔ منظر سے زارا کو ہٹا دینے کے بعد کچھ بھی نہیں تھا، ان کی اور سفینہ کی مکمل ہم آہنگی تھی، کاروباری معاملات درست سمت میں تھے، گھر کے نوکر ایماندار اور محنتی تھے، سب کچھ ٹھیک تھا، مگر ایک عقل سے آری لڑکی نے چاروں اور مسائل اور تفکرات کے جال پھیلا دیے تھے۔ جو قدم آگے بڑھتا تھا الجھ جاتا تھا۔ اللہ کرے وہ ہوش کی باتیں کرے، میری بیٹی کو پریشان نہ کرے، کتنا خوش گھر آئی ہے، اس کی اس خوشی و مسکراہٹ پر تو میں اپنا سب کچھ قربان کر سکتی ہوں۔ میری ساری دولت تو یہی اکلوتی بیٹی ہے جو میرے اس مرحوم شوہر کی نشانی ہے، جس نے مجھے سکھ دینے کے لیے کوئی کسر نہیں چھوڑی۔ وہ ہر کام سے رہ گئی تھی، سماعتیں سفینہ کے قدموں کی آہٹوں پر لگی ہوئی تھیں، اس کی کیفیات دیکھنے کے بعد ہی وہ کسی کام کی طرف متوجہ ہو سکتی تھی۔ واو، بڑی شاندار تیاری ہے بھائی، سفینہ اس کا سلیکشن دیکھنے کے بعد دل کھول کر تعریف کر رہی تھی۔ ظاہر ہے ماں کی خوشی کی خاطر سب کچھ کرنا پڑ رہا ہے، زارا نے شاپر واپس وارڈروب میں ٹھوسنے کے انداز میں رکھتے ہوئے کہا۔ کیا مطلب، تم خوش نہیں ہو؟ سفینہ کو حیرت کا جھٹکا سا لگا۔ نہیں خوش ہوں، اب تو جو ہونا تھا ہو چکا۔ زارا نے ایک گہری سانس لی۔ تم مجھے کنفیوز کر رہی ہو بھائی، تمہاری اپنی پسند تو کوئی نہیں تھی، اس لیے تم نے اماں کی بات مان لی۔ اگر تم خود سلیکشن کرتی تو اماں شاید کبھی کوئی اعتراض نہ کرتی۔ میری پسند؟ زارا معنی خیز انداز میں مسکرائی۔ ہاں تمہاری پسند، اگر تم کسی کو پسند کرتی تو کم از کم مجھ سے تو ضرور شیئر کرتی، سفینہ نے بڑے وثوق و اعتماد سے کہا۔ لیو اٹ، کوئی اور بات کرو، زارا نے ایک دم پینترا بدل کر بیزاری سے کہا اور بیڈ پر آڑی ترچھی ہو کر لیٹ گئی۔ تم چاہتی ہو اب ساحل کی باتیں کی جائیں؟ اب تو دن رات اس سے باتیں کرتی ہوگی، سفینہ نے اب چھیڑ چھاڑ شروع کی۔ تم بھی تو پرنس سے باتیں کرتی ہوگی دن رات، زارا نے گہری نگاہ سے سفینہ کے تاثرات جانچے۔ ارے نہیں بھائی، مجھے ٹائم ہی کہاں ملتا ہے، میں ہاسٹل میں رہتی ہوں، اتنی آسانی سے پرائیویسی نہیں ملتی، سفینہ نے مسکرا کر اور نظریں چرا کر جواب دیا تھا۔ پرنس کے ذکر پر چہرہ گلگوں ہو گیا تھا اور زارا بہت حسرت سے اس کی خوشی کو برداشت کر رہی تھی۔ ٹھیک ہے تم ریسٹ کرو، میں بھی تھک گئی ہوں، سفینہ نے اس کے موڈ کو محسوس کرتے ہوئے جانے کے لیے پر تولے۔ تم اتنا بیزی رہتی ہو، میری شادی کے فوراً بعد تمہاری شادی ہے، تم کب شاپنگ کرو گی؟ تمہارے پاس تو ٹائم ہی نہیں ہے۔ زارا کو ایک کھوج نے نئے سرے سے بے چین کیا۔ بس یہ 2 چھٹیاں ہیں، دیکھتے ہیں پرنس کیا شیڈول بناتے ہیں، اس ویکینڈ پر میں آ گئی ہوں،
نیکسٹ ویکینڈ پر پرنس لاہور آ جائیں گے، کچھ نہ کچھ تو ہو جائے گا، باقی سارے کام تو اماں نے ہی کرنے ہیں۔ سفینہ نے جاتے جاتے رک کر جواب دیا، برائڈل ڈریس تو تمہارا دیکھنے والا ہوگا، امیر ترین لوگ ہیں اس شہر کے۔ زارا کے سینے سے ہوک اٹھ رہی تھی، بظاہر مسکرا رہی تھی، مگر میں بہت زیادہ مہنگا ڈریس نہیں لوں گی۔ پیسہ ہونے کا مطلب یہ نہیں کہ لاکھوں روپے ہلاک کر دیے جائیں۔ کسی غریب لڑکی کی شادی پر ہیلپ کی جائے تو خوشی کی ویلیو بڑھ جاتی ہے۔ کینسر اسپتال میں ڈونیشن دینے سے بھی سچی خوشی ملتی ہے۔ مجھے تو یہ زندگی پسند ہے جس میں آپ دوسروں کو خوش رکھنے کے لیے بھی کچھ کریں، اپنے لیے تو سبھی جیتے ہیں۔ سفینہ نے سادگی سے مسکرا کر زارا کی طرف دیکھا اور سکون سے چلتی باہر نکل گئی۔ کتنی بے وقوف ہے یہ سفینہ، یہ سب اتنی شاندار چیزیں استعمال کرنے کے لیے ہی تو بازار میں ملتی ہیں، یہ تو ہے ہی صدا کی کنجوس، یوں ہی بس امپریشن دینے کے لیے چیریٹی کی باتیں کرتی ہے۔ زارا نے بدمزہ ہو کر اپنا سیل اٹھا لیا۔ ساحل کے 2 واٹس ایپ میسیجز آئے ہوئے تھے، ڈی پی پر اس نے زارا کی فوٹو لگائی ہوئی تھی۔ کچھ بھی کر لو، لو تو ہونے سے رہا، تم صرف میرا پاسپورٹ ہو جو بارڈر کراس کرنے کے لیے ضروری ہوتا ہے، تمہیں پاس کرتے ہوئے آگے جانا ہے، کہاں یہ تو ابھی مجھے بھی نہیں پتا۔ اس نے میسیجز پڑھنے کا تکلف بھی نہیں کیا۔ سفینہ کی گھر میں موجودگی کے احساس سے موڈ بہت خراب ہو رہا تھا۔ اب وہ چشمے تصور میں سفینہ کو پرنس کے ساتھ شاپنگ کرتے دیکھ رہی تھی اور کلس رہی تھی۔ یہ کائناتی سچائی ہے کہ خود غرض حفظ اقلیم پا کر بھی ناخوش ہی رہتے ہیں۔ مطلب آپ نہیں چاہتی تھیں کہ میں لاہور آؤں؟ پرنس لان میں ٹہلتے ہوئے سفینہ سے بہت خوشگوار اور محبت سے سرشار لہجے میں کہہ رہا تھا۔ ہاں، بس مجھے پتا نہیں کیوں بہت عجیب لگ رہا تھا۔ میں بہت سے معاملات اماں کی سوچ کے حساب سے لے کر چلتی ہوں۔ میں نے سوچا اماں اعتراض تو بالکل بھی نہیں کریں گی، لیکن یہ ضرور سوچیں گی کہ شاید میں نے ابھی سے منمانیاں کرنا شروع کر دی ہیں۔ اب دیکھیں نا، شادی کے لیے بھی میں نے اماں سے ڈسکس کیے بغیر اوکے کر دیا۔ سفینہ کے انداز میں اتنی بے ساختگی اور معصومیت تھی کہ چاروں اور دیے سے جل اٹھے۔ پرنس کا کہا بے ساختہ تھا، اتنا بھرپور توانا کہ سفینہ کے دل کی دھڑکنیں بے ترتیب ہو گئیں۔ وہ اس کے کہے کی کشش سے مسحور ہو کر ساکت سی ہو گئی تھی۔ مجھے ایسی ہی شریک حیات کی تلاش تھی جو اپنی ماں سے ٹوٹ کر محبت کرتی ہو۔ اس دنیا میں انسان کی پہلی کمٹمنٹ اپنے پیرنٹ سے ہی ہوتی ہے، اور ماں سے پیار کرنے والی بیٹی تو بہت ہی خوبصورت ہوتی ہے۔ میری نظر میں تمہارا حسن و جمال بے مثال ہے۔ پرنس دل و جان سے اپنی روحانی مسرت کا اظہار کر رہا تھا۔ سفینہ کے لیے یہ الفاظ غیر متوقع اور حیران کن تھے، لاجواب سی ہو کر بس مسکرا کر رہ گئی۔ ہیلو، پرنس کو اس کی خاموشی نے چونکایا کہ رابطہ منقطع تو نہیں ہو گیا؟ جی میں سن رہی ہوں، اس کا انداز شرمگین سا تھا۔ میں ساری تعریفیں ابھی نہیں کروں گا، کچھ قیمتی الفاظ میں نے سنبھال کر رکھے ہیں، جب تم اس گھر میں ہمیشہ کے لیے آ جاؤ گی تو پتہ چلے گا ہمارا ساتھ جادو اور ایڈونچر سے بھرپور ہے، تمہیں زندگی کا لطف آئے گا۔ جادو؟ سفینہ بری طرح چونک پڑی۔ یہ کیسا لفظ درمیان میں آ گیا جو اس کی اڑان سے بہت بلند تھا؟ جو کچھ اچانک سامنے آ جائے، جو پہلے تصور میں نہ ہو تو اسے جادو کہتے ہیں۔ ہماری زندگی میں روز کچھ نیا ہوگا، جب تم میرے ساتھ ساتھ عبادت کرو گی، مراقبہ کرو گی تو بہت انوکھے خواب بھی دیکھا کرو گی، جن سے تمہیں ایسی انرجی ملے گی جو سپورٹس مین کا اسیٹ ہوتی ہے۔ پرنس اپنی دھن میں خواب آگی مردانہ کشش سے بھرپور لہجے میں بولتا جا رہا تھا، اور سفینہ کے ہونٹوں سے آہستہ آہستہ مسکراہٹ غائب ہو رہی تھی اور آنکھیں تحیر سے پھیلتی جا رہی تھی۔ اسے تو ٹوک کر یہ سوال کرنا بھی معیوب لگا کہ آپ یہ کیسی عجیب باتیں کر رہے ہیں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آئی۔ جی، اس سے زیادہ کچھ کہنے کے قابل ہی نہیں تھی۔ سفینہ، میرے پاس بے تحاشا دولت ہے، میں تمہارے ساتھ مل کر اس دنیا کے پریشان حال لوگوں میں مسکراہٹ بانٹنے کے لیے کام کروں گا۔ اس سے ہماری زندگی میں بہت برکت ہوگی، ہماری محبت میں برکت ہوگی۔ ہمیں نہیں معلوم ہماری زندگی کتنی ہے، مگر جتنی بھی ہے بہت شاندار ہونی چاہیے۔ پرنس کی آواز بہت مدھم ہو چکی تھی، کیفیت میں تبدیلی محسوس ہو رہی تھی۔ سفینہ دم بخود سن رہی تھی۔ آپ کتنی یونیک باتیں کرتے ہیں۔ سارا رومانس ہوا ہو گیا تھا، دل زور زور سے دھڑک رہا تھا، منہ سے بلا ارادہ نکل گیا۔ میری ایکچوئل ایج 90+ ہے۔ یہ کہہ کر پرنس نے بھرپور مردانہ کہکہا لگا کر اس کی دھڑکنوں کو مزید اتھل پتھل کیا۔ جی؟ سفینہ کی حالت غیر ہونے لگی۔ جی، میرے پاس ایک سینچری کی وزڈم ہے، اس لیے کہ میری بہترین دوست میری گرینڈ مام ہے۔ پرنس سفینہ کی کیفیت سے بھرپور لطف اندوز ہو رہا تھا۔ اوہ، سفینہ نے اب کھل کر سانس لی۔ مطلب یہ کہ شادی کے فوراً بعد 90 ایئرز کی ہو جاؤں گی میں، اس نے اب حاضر دماغی کا ثبوت دیا تھا۔ جواب میں پرنس کا جاندار کہکہا سماعت سے ٹکرایا۔ یہ جو ہم نے ابھی باتیں کی، تمہارا یہ جملہ جوہر ہے۔ گڈ، میں یہی دیکھنا چاہ رہا تھا کہ تم پریشان ہو جاؤ گی یا اس سچویشن کو وائزلی فیس کرو گی۔ تم میرا درست انتخاب ہو، اور یہ حیرت کی بات نہیں۔ جب ہم نیچرل ہوتے ہیں تو ہمارے انتخاب درست ہوتے ہیں۔ سفینہ کی حالت اب معمول پر آ رہی تھی۔ اسے اچھا محسوس ہو رہا تھا، اس کا محبوب کھوکھلی باتیں کر کے اسے قابو کرنے کی کوشش نہیں کر رہا تھا۔ کتنا عظیم، کتنا شاندار ہے۔ 1 منٹ سفینہ، لینڈ لائن نمبر پر کال ہے، پلیز ہولڈ۔
وہ سحرزدہ سی کیفیت میں تھی کہ پرنس کی آواز سماعت سے ٹکرائی۔ وہ چونک پڑی اور چوکس ہو کر انتظار کرنے لگی۔ ضمانت ہو گئی ہے، آپ سے ملنا چاہتا ہے۔ سفینہ پرنس کی آواز سن رہی تھی جو دوسری طرف لینڈ لائن نمبر پر بات کر رہا تھا۔ میں آپ کو ہرگز الاؤ نہیں کروں گا، آپ کوئی رسک نہ لیں اور اس کی کال اٹینڈ نہ کریں۔ گڈ نائٹ۔ ہیلو۔ پرنس نے ریسیور رکھ کر اب قدرے سنجیدہ لہجے میں سفینہ کو متوجہ کیا جو اس کی بات سنتے ہوئے متفکر ہو رہی تھی۔ جی کس کی کال تھی؟ سفینہ نے بے اختیار پوچھ لیا۔ صوبان کی مدر کی۔ اوکے سفینہ، پھر ہم کل ملتے ہیں اور اپنے پروگرام شیڈیول کرتے ہیں۔ جی۔ سفینہ ابھی تک الجھی ہوئی تھی۔ شب بخیر۔ پرنس کا لہجہ خاصا سنجیدہ محسوس ہو رہا تھا۔ سفینہ لفظ الاؤ میں پھنس کر رہ گئی تھی۔ اماں 10 بجے گرینڈ مام گاڑی بھیج رہی ہیں۔ سفینہ نے ناشتے کے فوراً بعد تاجور کو ان کے بیڈ روم میں آ کر اطلاع دی تھی۔ تاجور آفس جانے کی تیاری میں لگی ہوئی تھی۔ انہوں نے ہینڈ لوشن لگا کر مساج شروع کر دیا تھا اور بڑے مصروف انداز میں کہا تھا۔ میں چلی جاؤں نا؟ اس نے قریب آ کر غور سے تاجور کا چہرہ دیکھا۔ تاجور اس کی اس ادا پر بے ساختہ مسکرا دی۔ گاڑی آنے کی اطلاع دینے کے بعد پوچھ رہی ہو؟ وہ اماں ان کے پی اے کا فون ہی ابھی آیا ہے، مجھے پہلے سے پتہ نہیں تھا۔ سفینہ نے قدرے شرمندہ ہو کر جواب دیا۔ ٹھیک ہے، مگر مجھے بھی تم سے ذرا ڈیٹیل میں بات کرنی ہے۔ شادی کی تاریخ فائنل کرنی ہے۔ انویٹیشن کارڈز شادی سے 4-5 دن پہلے پہنچ جانا چاہیے۔ تاجور نے بکھرے بال سمیٹ کر معمول کا سادہ سا جوڑا بنانا شروع کر دیا۔ اوکے، میں لنچ کے بعد تو آ ہی جاؤں گی، تو پھر؟ تاجور چونکہ اس وقت عجلت میں تھی سفینہ کا جملہ کاٹ کر اپنی بات کرنے لگی۔ اچھا، میں سمجھی کوئی شاپنگ وغیرہ کا پروگرام ہے۔ اوف، شاپنگ؟ یہ تو بہت لانگ پروگرام ہوتا ہے، میں تو سوچ کر ہی تھک رہی ہوں۔ سفینہ نے بیڈ پر بکھرا ہوا اخبار سمیٹ کر طے کرتے ہوئے برا سا منہ بنایا۔ ارے عجیب لڑکی ہو، کسی لڑکی کو پتہ چل جائے کہ کل اس نے شادی کی شاپنگ کرنے جانا ہے تو اسے رات کو نیند نہیں آتی۔ اس رات کی صبح بہت دیر سے ہوتی ہے۔ تاجور اب رسٹ واچ کلائی میں ڈال رہی تھی۔ اسی وقت دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی۔ کون؟ سفینہ نے چونک کر پوچھا۔ ڈرائیور ہوگا، یہ کہتے ہی تاجور نے بلند آواز سے ڈرائیور کو اندر آنے کی اجازت دی۔ آ جاؤ شہباز خان۔ ڈرائیور ان کا آفس بیگ، لیپ ٹاپ وغیرہ اٹھانے آیا تھا۔ ڈرائیور اندر آیا، روبوٹ کے انداز میں سلام کر کے سینٹر ٹیبل پر رکھا بیگ اٹھا کر واپس چلا گیا۔ اوکے میری جان، شام کو ملتے ہیں، اور دیکھو۔ تاجور سفینہ کو پیار کر کے آگے بڑھتے بڑھتے رک گئی۔ سفینہ سوالیہ نظروں سے ان کی طرف دیکھنے لگی۔ ڈریسنگ اچھی سی کرنا، اچھا سا تیار ہو کر جانا۔ اپنے گرینڈ مام سے ہی کچھ سیکھ لو جو صبح سے رات تک 3 مرتبہ تیار ہوتی ہیں۔ یہ کہہ کر وہ مسکراتی ہوئی عجلت بھرے انداز میں باہر نکل گئی۔ میری گرینڈ مام، سفینہ کچھ سوچ کر مسکرا رہی تھی۔ اسٹوڈیو میں کافی عرصے کے بعد قدرے تیز آواز میں ایک گیت گونج رہا تھا۔ کینوس پر برش چلاتے ہوئے پرنس گلوکار کے ساتھ ساتھ خود بھی گنگنا رہا تھا۔ میں تجھے دل سے پیار کرتا ہوں، تو مجھے زندگی سے پیارا ہے۔ چھوڑ دوں پکڑ کے ہاتھ تیرا، بھول کر بھی نہ ایسی بھول کروں، جس میں بکھرے نہ ہوں تیرے جلوے، ایسی جنت نہ میں قبول کروں۔ تو محبت کے آسماں پہ صنم، میری تقدیر کا ستارہ ہے، میں تجھے دل سے پیار کرتا ہوں۔ اینجلا لیڈی صوفیہ کا مخصوص کلاس اٹھانے اسٹوڈیو میں داخل ہوئی تھی۔ پرنس کی گنگناہٹ جو گلوکار کے ہم آہنگ تھی سن کر ٹھٹک کر جہاں تک آئی تھی وہیں رک گئی اور مبہوت ہو کر پرنس کی طرف دیکھنے لگی۔ پرنس اپنے تصورات کی دنیا میں بہت اونچی پرواز کر رہا تھا۔ اسے اینجلا کی آمد کا قطعاً احساس نہیں تھا۔ اینجلا کی آنکھوں میں نمی اتر آئی۔ آپ کتنے معصوم اور نیک ہو پرنس، گاڈ بلیس یو۔ اس نے وہیں کھڑے کھڑے سینے پر سلیب کا کراس بنایا اور دبے پاؤں سائڈ ٹیبل پر دھرے گلاس کی طرف بڑھی۔ یہ چاندی کا گلاس تھا جس کے کنارے پر سونے کا باریک سا بارڈر تھا۔ وہ ہمیشہ سے اسی میں پانی پیتی تھی۔ گھر میں جہاں جہاں وہ جاتی تھی یہ گلاس ہمراہ ہوتا تھا۔ کبھی اینجلا بھول جاتی تو دوڑ کر لے آتی تھی۔ کچھ دیر پہلے لیڈی صوفیہ پرنس کو یہ بتانے آئی تھی کہ سفینہ 11 بجے سے پہلے یہاں پہنچ جائے گی، تم اچھی طرح ڈریس اپ ہو جانا۔ اچھی سی لکس پر رومانس بہت شاندار لگتا ہے۔ وہ اس کے دل کے تاروں کو چھیڑ کر چلی گئی تھی اور تب سے وہ رومانی گیت سن رہا تھا اور برش بھی بہت تیزی سے حرکت کر رہا تھا۔ اینجلا گلاس اٹھا کر پلٹی تو پرنس کی توجہ اس طرف گئی۔ وہ مسکرایا تو وہ بھی مسکرا دی اور بنا کچھ کہے باہر نکل گئی۔ پرنس کو کوئی تکلیف ہوئی تو لیڈی صاحبہ برداشت نہیں کر سکیں گی۔ اس کے کانوں میں زارا کے الفاظ ہمہ وقت باز گشت کی صورت میں گونجتے رہتے۔ سفینہ میم بہت شاندار ہیں، بٹ ہیلتھ از ویلتھ۔ وہ پلکیں چپکا کر آنکھوں کی نمی جذب کرنے کی کوشش کر رہی تھی۔ رات کے میسیجز زارا نے ابھی تک اوپن نہیں کیے تھے۔ بلیک ڈبل تیر کے نشان کھلا اعلان کر رہے تھے۔ مجھے تو لگتا ہے یہ لڑکی نفسیاتی مریضہ ہے۔ چلو یہ بھی اچھا ہے، بیوی پیشنٹ ہو تو سیکنڈ میرج کی دلیل مکمل ہو جاتی ہے۔ سیکنڈ میرج؟ وہ اپنے ہی سوچ پر چونک پڑا۔ شادی کو تو ویسے ہی جوا کہتے ہیں، دوسری شادی تو ہارے ہوئے جواری کا مزید پاگل پن ہے۔ آہا، مگر یہ دنیا تو امید پر قائم ہے۔ ہارا ہوا جواری کبھی کبھی گریٹ گیمبلر بھی بن جاتا ہے، آخری پونجی لگاتا ہے اور سب کچھ سمیٹ لیتا ہے۔
दूसरा जुआ जीत जाए तो तीसरा जुआ कभी नहीं खेलना चाहिए। नाक से लकीर खींचकर कानों को हाथ लगाकर सच्ची तौबा कर लेनी चाहिए। उसने लाशऊरी तौर पर कानों की लुएं पकड़ी थी। नया जूनियर अकाउंटेंट खुले लैपटॉप समेत अंदर आ रहा था। हैरान परेशान होकर साहिल की तरफ देख रहा था। ऐसे क्या देख रहे हो? साहिल ने उसे दम बखुद पाया तो झींप कर कानों से हाथ हटा लिए। क्या इंसान से गलती नहीं हो सकती? उसने अपनी सीनियरिटी का मुजाहरा दबंग लहजे में किया और खिफत मिटाने की कोशिश की। सर, कोई गलती हो गई है? परवेज ने हमदर्दी से पूछ लिया। आर यू मैरिड? साहिल ने घूरा। नो सर। अब दरहकीकत वो परेशान नजर आने लगा। यानी अभी तुम गलती से पाक हो, इसीलिए चेहरे पर मासूमियत है। यही मासूमियत तुमसे गलती करवा कर रहेगी इंशाअल्लाह। मेरी प्रिडिक्शन बहुत कम गलत निकलती है, साहिल ने बहुत वसूख से कहा। सर, आप एस्ट्रोलॉजी जानते हैं? मुस्तकबिल के सुनहरी ख्वाबों से झिलमिलाती आंखों में शौक की इंतहा नजर आई। सितारा क्या मेरी तकदीर की खबर देगा? वो तो खुद फराकी अफलाक में है, ख्वार व ज़बूं। साहिल ने शेर पढ़कर आलमाना इस्तगना से अपने जूनियर की तरफ देखा। मैं रूहानियत के पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा था। जी सर, जी। परवेज ने घबराकर लैपटॉप साहिल के सामने सेट कर दिया। बेचारा बहुत ही मरूब नजर आ रहा था। प्रिंस अभी सैलून से आकर फ्रेश होने गए हैं। लेडी साहिबा की तबीयत ठीक नहीं है, वह आप दोनों को लंच पर ज्वाइन करेंगी। एंजिला सफीना को ड्राइंग रूम तक पहुंचाने का फरीजा अंजाम दे रही थी। ओह, ग्रैंड मॉम की तबीयत क्या ज़्यादा ख़राब है? सफीना सुनकर परेशान हो गई। नो, माइग्रेन की वजह से कभी कभी ऐसा हो जाता है। वैसे तो फिट ही रहती हैं। प्रिंस हर तीसरे महीने उनका प्रॉपर मेडिकल चेकअप कराते हैं। वो 2-3 दिन अस्पताल में ही रहती हैं। मैं उनको टाइम से मेडिसिन देती हूँ। आजकल तो हर तीसरा बंदा डायबिटिक मिलता है। थैंक गॉड लेडी साहिबा को इस एज में भी ये कंप्लेंट नहीं है। एंजिला ने दरीचों से रेशमी पर्दे सरकाते हुए बड़ी तफसील से जवाब दिया। सफीना को आज एंजिला में कुछ खास महसूस हुआ। साय की तरह लेडी सूफिया के साथ नजर आने वाली एंजिला पर किसी रोबोट का ही गुमान होता था, मगर आज वह बहुत बोल रही थी। वैसे ये अवेयरनेस होनी चाहिए, हर एज में मेडिकल चेकअप ज़रूर कराना चाहिए। आपने बिल्कुल ठीक कहा, बिकॉज हेल्थ इज़ वेल्थ। सफीना ने हाथ बढ़ाकर आम से अंदाज में मुस्कुराकर कहा तो एंजिला ने चौंक कर सफीना की तरफ देखा। मैम, आप माइंड ना करें तो पूछ सकती हूँ कि क्या आप प्रॉपरली अपना चेकअप कराती हैं? अब सफीना ने मुस्कुराकर एंजिला की तरफ देखा था। क्या मैं आपको बीमार नजर आती हूँ? नो मैम। एंजिला एकदम गड़बड़ा गई। उसे एक बेकली सी तो लाहक थी। वो सफीना से अच्छी खबर सुनने ही की ख्वाहिशमंद थी, मगर ज़ारा की बात के बाद उसे सफीना पर शक हो रहा था कि वो बहुत महारत से झूठ भी बोल सकती है। वो आपकी सिस्टर ने वैसे ही जिक्र किया था कि शायद आपको मेडिकली इश्यूज आ जाते हैं, कभी कभी फिट्स भी पड़ते हैं। ये तो फिर न्यूरोलॉजी प्रॉब्लम है। आप प्रॉपर मेडिसिन लेती हैं? एंजिला के अंदाज में उजलत थी। निगाह बार बार दाखिली तक हिस्से की तरफ जाती थी जहाँ से प्रिंस ने नमूदार होना था। एंजिला जैसी जानिसार खात्मा जो एक शानदार लग्जरी तर्ज ज़िंदगी की खूकर थी, जो इसी ख़ानदान का मरहून मिन्नत था, इस धोखेबाजी को हजम नहीं कर पा रही थी। या अपनी तसल्ली करना चाहती थी कि अगर सफीना को कोई प्रॉब्लम थी तो अब तो नहीं। सफीना हक्का बक्का एंजिला की तरफ देख रही थी और इस तरह से निगाह से एंजिला को यकीन हो चला कि पोल खुलने पर सफीना शॉक्ड है। ये आपसे ज़ारा ने कहा था? उसके हलक से बमुश्किल आवाज़ निकली थी। यस, मैं तब से बहुत वरिड हूँ। आप बहुत अच्छी हैं। मेरी ख्वाहिश है आप हमेशा फिट और हेल्दी रहें। ये शिकायत आपको किस एज से है? आई एम श्योर ट्रीटमेंट तो हुई होगी। सफीना की जान एक अजाब में फंस गई थी। प्रिंस की खात्मा के सामने ज़ारा की बेइज्जती नहीं कर सकती थी और ये नहीं कह सकती थी कि उसने खुदा मालूम ये बकवास क्यों की है। अल्लाह का शुक्र है मेरे तो कभी सर में दर्द भी नहीं होता। वो छोटी सी थी तो ताजवर के मुंह से अक्सर सुनती थी कि बच्चों की हेल्थ और एजुकेशन पर कभी कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहिए। इतनी जागती हुई माँ मिली थी जो चॉकलेट आइसक्रीम खाने की वजह से उन दोनों को अक्सर डेंटिस्ट के पास चेकअप कराने ले जाती थी। मैं बस इतना ही कहूँ कि मैं परफेक्ट हेल्दी हूँ और अल्लाह का जितना भी शुक्र करूँ कम है। यू मीन नाउ? एंजिला ने सुकून की सांस लेकर अपनी मजीद तशफ़ी चाही। सफीना ने मुंह से जवाब देने के बजाय बड़ी बेबसी की कैफियत में इस बात में सर हिलाया। उसी वक्त महकते हुए प्रिंस ने अंदर कदम रंजा फरमाया था। एंजिला बड़ी फुर्ती से बाहर निकल गई जैसे कोई चोरी पकड़े जाने का खदशा हो। ब्लैक जीन्स और सुर्ख टी शर्ट में प्रिंस का सरापा बहुत नुमाया था। निफासत से संवरे हुए बाल, घनी मूंछों तले मुस्कुराते लब, अंधेरे में चिरागों की तरह गहरी रोशन आंखें। एंजिला सफीना के दिमाग में तो तूफान उठाकर चली गई थी। पी की छब ऐसे ही थी जैसे भूखे के सामने पूरा चांद उसे रोटी की तरह गोल नजर आ रहा हो। खाली पेट के साथ गारत शुदा रोमांस, ज़हनी कैफियत पर नज़ारों के उन्वान तय होते हैं। वो जबरन मुस्कुराने की भरपूर सही कर रही थी। प्रिंस ने बड़े दिल मोह लेने वाले अंदाज में पेशानी छूकर सलाम किया था। जवाब में सफीना फिर खुद पर जबर करके मुस्कुराई। उसी वक्त मुलाजिम फ्रेश जूस लिए हाजिर हो गया जो यकीनन एंजिला की हिदायत और ताकीद का नतीजा था, वगरना उसे आए खासी देर हो गई थी और एंजिला से बातचीत के दौरान पानी का ग्लास भी ना आया था।
यूँ लगता था एंजिला सफीना की आमद की ताक में बैठी थी और घर के किसी नौकर को मेहमान के आने की इत्तला नहीं थी। एक्चुअली सफीना, तुमसे बहुत ज़रूरी डिस्कशन करना है। उसके लिए ज़रूरी था कि हम दोनों साथ बैठें। ग्रैंड मॉम से तो अब बिल्कुल भी सब्र नहीं हो रहा। कार्ड्स के डिज़ाइन, मेहमानों की लिस्ट, खाने का मेन्यू, वो सब कुछ फाइनल कर चुकी हैं। बस अब शॉपिंग के लिए इसरार कर रही हैं। प्रिंस ने बोलते बोलते जूस का ग्लास उठाकर सफीना के दोनों हाथों में थमाकर बड़ी शौक अदा से पेश किया। सफीना ने गायब दिमागी की कैफियत में फ़ौरन थाम लिया और आहिस्ता से शुक्रिया अदा किया। मेरे पास सिर्फ 2 दिन है, जो कुछ पॉसिबल हो देख लेते हैं। उसने खुद को संभालते हुए मुस्कुराकर जूस का घूंट भरा। वैसे एक लिहाज से ये बड़ी अमेजिंग किस्म की शादी होने जा रही है। सब कुछ हो रहा है, बस अभी तक डेट फाइनल नहीं हुई। प्रिंस ने एक मोहतात निगाह सफीना के चेहरे पर की। दरीचों से छनकर आने वाली कुदरती रोशनी सफीना के चेहरे की कशिश और जाज़बियत बहुत नुमाया कर रही थी। अगर एंजिला ग्रैंड मॉम और प्रिंस से सब कुछ शेयर कर लेती तो इस वक्त सिचुएशन क्या होती। एक ख्याल समंदर की तरह उछलकर झाग बनाता था, फिर बैठ जाता था। क्या बात है सफीना, कोई परेशानी है? कुछ कन्फ्यूज्ड लग रही हो। प्रिंस ने दिल की निगाह से बहुत कुछ पकड़ लिया। सफीना एकदम सटपटा गई। ओह नो, आई एम सो फाइन। मेरी तरफ देखकर दोबारा से कहो। प्रिंस को नज़र के धोखे के एहतमाल कभी नहीं होते थे। वो बहुत एतमाद व वसूख से बात करने का खूगर था। वो एक्चुअली सुबह से तबीयत कुछ अजीब सी हो रही है। प्लेन में बन के साथ थोड़ा सा कीमा खाया था, बस उसके बाद से कुछ अच्छा फील नहीं हो रहा। सॉरी, मैंने आपको परेशान कर दिया। सफीना पर सख्त पड़ी थी। मामला बहुत हसास था। उसका तो माँ के गले लगकर जी भरकर रोने को जी चाह रहा था। गुड गॉड, ऐसी बात थी तो मुझे फ़ोन पर बता देती। अब हमारे दरमियान से ये फजूल किस्म की फॉर्मेलिटीज़ ख़त्म होनी चाहिए। सफीना, मेरे पास छुपाने को कुछ नहीं है। मेरे दिल में जो होगा तुम बेखबर नहीं रहोगी, और मैं तुमसे उम्मीद करूंगा कि तुम मुझ पर मुकम्मल एतमाद करती रहोगी। तुमने तकल्लुफ़ में इतनी तकलीफ़ उठाई, हालांकि तुम्हें रेस्ट करना चाहिए था। प्रिंस तो जैसे उसकी बेआरामी के ख्याल से तड़प उठा। इट्स ओके, आप परेशान ना हो, मैं थोड़ी देर में ठीक हो जाऊंगी। सफीना प्रिंस को मुतमईन करने लगी। नो, तुम्हें इसी वक्त चेकअप कराना चाहिए। मैं खुद तुम्हें लेकर चलता हूँ। इस आओ भगत ने तो सफीना को परेशान करके रख दिया। मैं ठीक हूँ, अलबत्ता शायद मुझे वाकई रेस्ट की ज़रूरत है। आप प्लान कर लीजिए कि हमें शॉपिंग कहाँ करनी है, फिर शाम को चलते हैं। सफीना की जहनी हालत निहायत काबिल रहम थी। जिसे मिलते एक नज़र देखने की लगन बेचैन किए रखती थी, वो दिल जो मुकाबिल बैठा था, जिसकी छब के सामने वो अपनी छब भूल बैठी थी, अब ये हाल के उठकर भाग जाने की तड़प थी। वो भरे दिल को बमुश्किल कंट्रोल कर पा रही थी। एक आंसू भी प्रिंस के सामने टपक जाता तो उसने शहर हिलाकर रख देना था। मैं ड्राइवर से कहता हूँ वो आपको ड्रॉप कर दे। शाम का प्रोग्राम हम फ़ोन पर फाइनल कर लेते हैं। ओके। प्रिंस ने फिक्रमंदी और मुस्कुराहट के बीच की कैफियत में अपना चमकती हथेली वाला सेहतमंद हाथ सफीना के सामने फैलाया। सफीना ने हिचकिचाते हुए और इस बात में सर हिलाते हुए अपना नाजुक हाथ उसके हाथ में दे दिया। रास्ते भर वो तसव्वुर ही तसव्वुर में ज़ारा से चिल्ला चिल्ला कर रो कर लड़ती रही, आंसुओं को बहने से रोकती रही। एहतियातन सन ग्लासेस लगा लिए थे, मगर गालों पर फिसलने वाले आंसू तो ड्राइवर की निगाह में आ सकते थे। कि क्या हरकत की ज़ारा ने, क्यों किया ये सब? ये कैसी बहन है? क्या बहनें ऐसी होती हैं? आज तो फाइनल अम्मा से कहूँगी, उससे पूछें उसे क्या प्रॉब्लम है। मेरी फेवरेट कार छिन गई, मैंने तो तब भी उससे ऊंची आवाज़ में लड़ाई नहीं की। आखिर उसे ये डिस इन्फॉर्मेशन फैलाने की ज़रूरत क्यों पेश आई? ये तो मजाक में भी नहीं कहा जा सकता। वो ये कहकर जान नहीं छुड़ा सकती कि इट वॉज ओनली अ जोक। रोने की ख्वाहिश को शिद्दत से दबाने की वजह से यूँ लग रहा था कि जैसे दिल फट जाएगा। आधे घंटे की ड्राइव सदियों पर मुहित हो गई थी। सडनली अचानक तबीयत खराब हो गई। एंजिला भौंचका सी रह गई। हाँ, कभी कभी रूटीन चेंज होने से भी छोटी मोटी प्रॉब्लम हो जाती है। आप ग्रैंड मॉम को मत बताइएगा, वो परेशान हो जाएंगी। ये कहकर प्रिंस आगे बढ़ गया। एंजिला जो किचन में मेन्यू फाइनल करके बाहर आई थी और प्रिंस को बाहर से आता देखकर रुक गई थी, उसके सवाल करने से पहले, जो शायद वो करती भी नहीं, प्रिंस ने खुद ही सफीना के वापस जाने का बता दिया था। अचानक तबीयत खराब हो गई। जब मैम आई थी तो बहुत हमेशा की तरह फ्रेश और स्मार्ट फील हो रही थी। प्रिंस मंजर से ओझल हो चुका था। एंजिला उलझन में पड़ी थी। मैम की सिस्टर ने यही तो बताया था कि कभी कभी अचानक फिट्स पड़ जाते हैं। क्या प्रिंस को पता है? क्या इसी वजह से वो लेडी साहिबा को बताने से मना कर रहे थे? एंजिला की तशवीश अपनी जगह थी। उसके नज़दीक तो ये उसका अपना फैमिली मैटर था। ताजवर तो शशदर आंखें फाड़े सफीना की तरफ देखे जा रही थी, जो बच्चों की तरह सिसकियां भर रही थी। प्रिंस के हाथ से आकर उसने खुद को कमरे में बंद कर लिया था और माँ के घर आने का इंतज़ार पल पल गिनकर किया था। इतनी जज्बाती वो ज़िंदगी में कभी नहीं हुई थी। हाल ये था कि सब्र मुहाल था। एक नाकाबिले बर्दाश्त अज़ियत थी। उसने ताजवर के घर आने के बाद इतना सब्र भी नहीं किया कि वो चेंज करके फ्रेश हो जाए। तन्हाई में तो वो खूब रो चुकी थी। माँ का सामना होते ही फिर खुद पर काबू ना रख सकी। इतना रोई कि बात करने के काबिल ना रही।
ताजवर ने बमुश्किल संभाला, पुचकारा, मिन्नत की तो फिर उसने बता कर दिया, बहुत हो गया, इससे ज़्यादा पर तो फिर जहर खाकर मर जाना चाहिए। आज ही इसका हिसाब करती हूँ। साहिल से कहती हूँ आज की तारीख में ही उसे उस घर से ले जाए। बेटी के आंसुओं ने ताजवर को शोला जवाला बनाकर रख दिया था। सफीना ताजवर के गैर मामूली तेवर देखकर इस बुरी तरह घबराई के रोना ही भूल गई। बहुत सारी गलतियां हमाकतें इग्नोर की जा सकती हैं, मगर ये गलती नहीं। क्राइम है। एक सेकंड में हमारा इमेज धोखेबाज का बन रहा है। यानी हमने एक मोजिज़ खानदान को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश की, सिर्फ इस लालच में कि हमारी बेटी एक हाई फाई फैमिली की बहू बन जाए। यही ना? ताजवर अब सफीना से सवाल करने लगी, जो डबडबाई आंखें फैलाए हैरान और परेशान नजर आ रही थी। अम्मा अब इतने एक्सट्रीम पर भी ना जाएं। इसका सीधा सा सलूशन है कि ज़ारा एंजेला से सॉरी कहे और क्लियर कर दे कि उसने झूठ बोला था। साफ साफ कह दे कि वो अपनी बहन से जेलस है और बस। ताजवर ने हाथ उठाकर सफीना को मजीद कुछ कहने से बाज रखा। सफीना सहम कर बड़ी मासूमियत से उनकी तरफ देखने लगी। जस्टिफिकेशन का मतलब है कि कुछ गड़बड़ है। अब हमारी तरफ से कोई बात नहीं होगी। अगर उनकी तरफ से कोई बात आती है तो कहेंगे कि वो अपनी तसल्ली के लिए तुम्हारा मेडिकल चेकअप करवा ले, और फिर मैं उस फैमिली को सब कुछ बता दूंगी, वो सच जो खुदा के सामने बोले जाते हैं। ताजवर शदीद एसाबी दबाव की कैफियत में बात कर रही थी। सफीना बुरी तरह चौंक पड़ी। कौन से सच अम्मा? उनके अंदाज और ज़ारा के लिए लहजे में छुपी बेजारी सफीना को मुस्तरिब कर रही थी। अब चौंकने की बारी ताजवर की थी। एकदम सटपटा गई। ये उनके मुंह से क्या निकल गया? जुबाबंदी के वादे पर तो इस अजाब से जान छूट रही है। उसे भिनक भी पड़ गई तो नए सिरे से अजाब उतरने लगेंगे। कुछ नहीं, बस यूं ही मुंह से निकल गया। बहुत अपसेट होना, मगर मैंने जो सोचा है अब उसी पर अमल होगा। अगर उसे सज़ा ना दी गई तो ये तुम्हारी शादी से पहले मज़ीद शर फैला सकती है। मैं मज़ीद रिस्क नहीं लूँगी। ये आज ही इस घर से रुखसत होगी। ताजवर का गैज़ो गज़ब उनसे कंट्रोल नहीं हो रहा था। अम्मा, सफीना बदहवास होकर कुछ कहना चाह रही थी, मगर अल्फाज मुरतब नहीं हो रहे थे। सज़ा बहुत ज़रूरी है। पहली बार अंडा चोरी करने पर सज़ा ना मिले तो फिर छोटा चोर बड़ा होकर सुल्ताना डाकू बनता है। ये बाज नहीं आएगी। ये मिट्टी ही और किस्म की है। काश ये समझ मुझे उस वक्त होती। इसके तो डीएनए में धोखा और लालच है। आखिरी अल्फाज उन्होंने दिल ही दिल में कहे थे और तेज़ी से बाहर निकल गई थी। सफीना की अजीब बेबसी की कैफियत थी। वो बस देखते रहने के ही काबिल थी। ज़ारा सब नए ड्रेसेस बेड पर फैलाए बहुत गौर से देख रही थी, जैसे उसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा हो कि ये उसी के हैं। सब उसकी पसंद के, महंगे महंगे, जो वो आम दिनों में ताजवर की मिन्नत खुशामद किए बगैर हासिल नहीं कर पाती थी, अब उसे इतनी आसानी से मिल गए थे। ताजवर ने महंगे सस्ते की तो कोई बात ही नहीं की थी। वो चश्मे तसव्वुर में खुद को आरास्ता और पेरास्ता देखते हुए सरशार थी। वक्ती तौर पर सफीना के ख्यालात से भी पीछा छुड़ा चुकी थी। एक नंबर की कंजूस है। वो ऐसे ड्रेसेस तो कभी चूज़ ही नहीं करेगी। प्रिंस की तरफ से आ जाएं तो अलग बात है। एवं इंप्रेशन डालती है जैसे बहुत बड़ी डोनर हो। उसके होंठों पर तंजिया मुस्कुराहट उभरी थी। फिर उसके बाद उसने सफीना की तरफ जाने वाली हर सोच को झटक दिया था और अपनी शॉपिंग का जायजा लेने लगी थी। तभी उसे लगा जैसे दरवाज़ा झटके से खुला हो। उसकी दरवाजे की तरफ से पुश्त थी, इसलिए चौंक कर मुड़ी थी। सामने ताजवर थी, जो बहुत गजबनाक नजर आ रही थी। ज़ारा की सारी मुसरत हवा हो गई। ताजवर की आंखों में ऐसा कुछ था कि वो ताब ना ला सकी और नज़र चुराने लगी। फितरत से मजबूर हो, पास नहीं आओगी? ताजवर के लहजे में गुर्राहट थी, अगरचे आवाज़ पस्त थी। ज़ारा यूं खड़ी हुई जैसे बेखबरी में पुश्त से हमला हो गया हो। उसने थूक निकलते हुए कुछ बोलने की कोशिश की, मगर हलक से आवाज़ ना निकल सकी। तुम्हें अल्लाह ने तुम्हारी औकात से ज़्यादा नवाज दिया, मगर तुम में जज्बा शुक्रगुजारी पैदा नहीं हो सका। शायद हो भी नहीं सकता, इसलिए कि हिर्सो हवस की कोई हद नहीं होती। जितना भी मिल जाए ये जहन्नुम नहीं भरता और हल मिन मज़ीद की आवाज़ें आती रहती हैं। तुम हमारी मेहरबानियों के जवाब में मेहरबानी ना करती, हम सब्र कर लेते कि तौफीक नहीं मिली। मेरे साथ ज़्यादती की इंतहा दिखाती, मैं बर्दाश्त कर लेती, मगर तुमने मेरी मासूम बेटी की खुशियों को बर्बाद करने का जो भयानक खेल खेला, वो तो मैं किसी सूरत माफ़ नहीं कर सकती। ताजवर बोलते बोलते हाँफने लगी। एक सांस में इतना तो वो कभी नहीं बोली थी। ऑफिस में वर्कर की किसी गलती पर कभी चीखो पुकार नहीं करती थी। निपे तुले अल्फाज में मुख्तसर सी सर्जिश करके चलता करती। इस लड़की ने तो उनकी नफ्सियात तबाह करके रख दी थी। औलाद का मामला था, वो औलाद जो इनकी ज़िंदगी की कुल पूंजी थी और बहुत जल्द सच्ची खुशियों से हमकिनार होती नज़र आ रही थी। वो अम्मा, ज़ारा ने इस बरहमी की बाबत कुछ जानना चाहा। खबरदार, जो तुमने आज के बाद मुझे अम्मा कहा, मैं सिर्फ सफीना की माँ हूँ। ताजवर ने गरज कर उसकी बात काट दी। तुम सफीना की ससुराल में जो शोशा छोड़कर आई थी वो मेरे कानों तक पहुँच गया है। दायमी मरीज़ा बता कर आई हो ना सफीना को। जिस घर से तुमने हर नेमत का मज़ा चखा, उसी घर को आग लगाने गई थी वो। अम्मा स्टॉप। अगर अब तुमने मुझे अम्मा कहा तो मैं तुम्हारी ज़ुबान काट दूंगी। अपने 2 जोड़े कपड़े इस रूम से उठा लो। मैं साहिल को कह रही हूँ तुम्हें आकर ले जाए। सोसाइटी को किस तरह फेस करना है वो मैं बाद में देखूंगी, मगर इस घर को आज ही पाक करना है।
ताजवर ने आगे बढ़कर उसके बाल मुट्ठी में दबोचकर जोर से झटका दिया। हमेशा हमेशा के लिए मुझे जलील करने गई थी, ये है मेरे एहसानात का बदला। साहिल को बुलाने और रुखसत करने की बात सुनकर तो ज़ारा के 14 तबक रोशन हो गए। वो जिसके सामने हर हर मौका पर उसने बर्तरी के झंडे गाड़ने की कोशिश की थी, उसके साथ ये जिल्लत आमेज़ रुखसती। उसे कुछ ना सूझा तो ताजवर के कदमों में गिर गई और उनके पाँव पकड़ लिए, मगर ताजवर यूं पीछे हटी जैसे बिच्छू ने डंक मारा हो। माफ़ कर दें, आखिरी बार माफ़ कर दें। उसने बदहवास होकर फर्श पर 2 जानों बैठे बैठे हाथ जोड़ दिए। माफ़ कर करके तो ये दिन देखा है, कम ज़र्फ़ को माफ़ करने से बड़े बड़े नुकसान हो जाते हैं। माफ़ी गैरतमंदों के लिए होती है। बिला वास्ता ताजवर से आज उसे गालियाँ भी पड़ रही थी। उनका जहन कतन माफ था। अगर ये बात लेडी सूफिया तक पहुंच जाए तो उसे आगे उनका जहन बंद हो जाता था और सफीना की राहों में दूर तक अंगारे बिछे नजर आए थे। जब जज्बात इतनी शिद्दत से हमला आवर हों तो माफ़ी दरगुजर की बातें अपनी अहमियत खो देती हैं। तुम्हें आज ही इस घर से जाना है। ताजवर ने कतई और हतमी फैसला सुना दिया। आखिरी बार माफ़ी दे दें, आखिरी बार। ज़ारा की जान पर बन आई थी। साहिल के सामने रुसवाई उसकी अना पर इससे बड़ी ज़र्बकारी हो ही नहीं सकती थी। सवाल ही पैदा नहीं होता। तुम इस घर में नजर आओगी तो मेरी शरियानें फट जाएंगी। अम्मा, मैं अंजिला से कह दूंगी कि मैंने झूठ बोला था, मेरी सफीना से लड़ाई हो गई थी, गुस्से में बोल दिया था। ज़ारा उठते हुए मिन्नत समाजत के अंदाज में गोया हुई, दोनों हाथ अब भी जुड़े थे। ताजवर ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। चंद सानिया घूरती रहीं, फिर तंजिया मुस्कुराकर बोली, अरे तुम हो क्या भला? 1 लाख शैतान मरे थे तो उनके बदले में तुम पैदा हुई थी। क्या दिमाग है भाई, कंप्यूटर की तरह काम करता है। हर तरह के दाव पेश तैयार। किस कदर खतरनाक और खौफनाक हो तुम। मैं तो सोच भी नहीं सकती थी कि मैं अपने घर में मासूम शक्ल नागन को दूध पिला रही हूँ। मजीद रिस्क लेने का सवाल ही पैदा नहीं होता। ताजवर पर उसके हाथ जोड़कर माफ़ी मांगने का कोई असर दिखाई नहीं देता था। आप मेरी सौतेली माँ थी, सौतेलापन दिखाती थी, मुझ में और सफीना में फ़र्क करती थी, इसलिए मैं ऐसी हूँ। आपने ही मुझे ऐसा बनाया है। ज़ारा को नाकामी के मुकम्मल यकीन ने फिर औकात पर ला खड़ा किया। पहले ताजवर हक दक नजर आई, फिर एकदम गजबनाक होकर गोया हुई। मैं तुम्हारी सौतेली माँ नहीं हूँ। तुम्हारे बाप से निकाह नहीं किया था मैंने, मेरा मुलाजिम था वो। तुम्हें यतीम खाने में फेंकने जा रहा था। मैंने तर्स खाया, जो कि मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी। तुम सफीना की तरह नहीं थी। तुम्हें सुधारने के लिए बात बात पर टोकना पड़ा था, तुम्हारी खैर ख्वाही और इस्लाह के लिए, जो सभी माँओं का फ़र्ज़ होता है। खाना पीना, ओढ़ना पहनना, अकेडमीज़, कहाँ फ़र्क देखा तुमने? ये गज़ भर की ज़ुबान उसने कहीं का नहीं रखा तुम्हें। बजाय शर्मिंदा होने के उल्टा मुझसे उलझ रही हो। ताजवर का बस नहीं चलता था कि बाजू से पकड़कर घर से निकाल दे। तो आपसे माफ़ी तो मांग रही हूँ। जो शर्मिंदा होते हैं वो इस तरह बदजुबानी नहीं करते। माफ़ी नहीं मांग रही, माफ़ी मांगने का ड्रामा कर रही हो, ताकि तुम्हें कुछ कर दिखाने के लिए मज़ीद स्पेस मिल जाए। अब तो मैं तुम्हें अच्छी तरह समझ गई हूँ। अब कोई ट्रिक नहीं चलेगी। अपनी ज़रूरी चीज़ें समेट लो। ऐसे ही जाना चाहती हो तो तुम्हारी मर्जी। ये कहकर ताजवर रुकी नहीं, तेज़ी से बाहर निकल गई। उसकी असर नो बदजुबानी ने तो गोया फैसले पर मोहर ही लगा दी थी। ज़ारा ने बेड पर फैले अपने चाह से खरीदे हुए ड्रेसेस की तरफ देखा। मैंने बिल्कुल ठीक किया, ऐसे लोगों के साथ यही करना चाहिए। अच्छा है सफीना की शादी प्रिंस के साथ ना हो। इनको तो पता था कि मैं इनकी बेटी नहीं हूँ, तभी तो मेरे साथ इतना बुरा सलूक करती थी। मैं सफीना से बात करती हूँ, वो इन मकरूर मैडम को संभालेगी। अगर के बाद उसने कपड़े समेटना शुरू कर दिए। अगर इन्होंने आज मुझे साहिल के साथ जाने पर मजबूर कर दिया तो फिर मेरा नाम भी ज़ारा नहीं। क़यामत तक सफीना और प्रिंस की शादी नहीं होगी। उसने अपने चेहरे पर यूं हाथ फेरा जैसे बराह रास्त धमकी दे रही हो। जिस कैफियत में ताजवर सफीना के पास से गई थी, कुदरती तौर पर सफीना को एक बेचैनी तो लाहक हो गई थी। तजस्सुस ये नहीं था कि वो ज़ारा से क्या बात करेंगी, तजस्सुस ये था कि ज़ारा जवाब में क्या कहेगी। 1000 दिल ने चाहा कि किसी तरह छुपकर ज़ारा के बंद कमरे में होने वाली गुफ्तगू सुने, मगर हिम्मत ना हुई। मुबादा ताजवर अचानक ही कमरे से बाहर आ जाएं और उसे छुपकर बातें सुनता पाकर अजीब सा महसूस करें और उसे उल्टी शर्मिंदगी हो, जैसे चोरी करते हुए पकड़ी गई हो। इसी गोमगू कैफियत में बस अपने कमरे में ही टहलती रही। समातें चौकस थी कि शायद कुछ उड़ती पड़ती कान में पड़ जाए। ज़ारा की तरफ से तो चीखने चिल्लाने के इम्कानात कम ही महसूस हो रहे थे, मगर ताजवर के मूड से कदरे अंदेशा था कि वो आज तो चिल्ला ही पड़ेंगी। मगर तादेर कोई बुलंद आवाज़ समाज से ना टकराई तो बिलाखिर तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर दरवाज़ा खोलकर बाहर झाँका। राहदारी में दूर तक सन्नाटा उतरा हुआ था। फिर तभी उसने ज़ारा के कमरे का दरवाज़ा खुलता महसूस किया था और खुद उसने झट सर अंदर करके अपने कमरे का दरवाज़ा बंद कर दिया था। चूँकि दरवाजे से लग कर खड़ी थी, इसलिए जाने वाले कदमों की चाप सुनती रही। गुमान गालिब था कि ताजवर ही ज़ारा के कमरे से बाहर आई थी। अभी वो पसो पेश में ही उलझी हुई थी कि धड़ से दरवाज़ा खुला और ज़ारा उसके कमरे में आई। सफीना यूं पीछे हटी गोया ज़ारा ने उसे धक्का दिया हो। उसने बदहवास होकर ज़ारा की तरफ देखा, जो बराह रास्त उसकी आंखों की तरफ ही देख रही थी। सफीना की हैरत की इंतहा न रही कि ज़ारा की आंखों में शर्मिंदगी की रमक भी नहीं थी।
نہ ہی ایسا کچھ تاثر جسے اخذ کیا جا سکے کہ تاجور نے اس کی کس حد تک دھلائی کی ہے۔ اماں تو شروع سے فرق کرتی آ رہی ہیں، جیسے بس میری کوئی غلطی پکڑنے کا انتظار ہی کرتی رہتی ہیں۔ شٹ اپ، میں اماں کے بارے میں ایک لفظ نہیں سنوں گی، سفینہ نے فوراً جھاڑ پلانے کے انداز میں ٹوک دیا۔ ظاہر ہے اماں تمہارے اشاروں پر چلتی ہیں، تم جو کہتی ہو مانتی ہیں، تم کیوں ان کے بارے میں کچھ سنو گی؟ سارا کے انداز میں استہزاء تھا۔ مجھے نہیں پتا، میں تو بس اتنا جانتی ہوں کہ وہ ہماری ماں بھی ہیں اور باپ بھی۔ سفینہ نے گویا کانوں پر ہاتھ جما لیے جیسے کچھ سننے کو تیار نہیں ہو۔ صرف تمہاری، مجھے تو انہوں نے کچرے کے ڈھیر سے اٹھایا تھا۔ سارا نے بڑی چالاکی سے یہ جملہ تول کر بولا تھا۔ وہ جاننا چاہتی تھی کہ تاجور نے اپنی لاڈلی بیٹی کو حقیقت بتا دی ہے یا ابھی پردہ پڑا ہے۔ کتنی چیپ بات کر رہی ہو، وہ میری ہی نہیں تمہاری بھی ماں ہے۔ اپنی ماں کے بارے میں کون اس طرح کی بات کر سکتا ہے؟ سفینہ کا موڈ بے انتہا خراب ہو چکا تھا۔ اس نے اپنے تاثرات چھپانے کی خاطر اس کی طرف سے پشت کر لی۔ انہوں نے حکم صادر فرمایا ہے کہ وہ آج ہی مجھے ساحل کے ساتھ روانہ کر دیں گی۔ میں تم سے یہ پوچھنے آئی ہوں، اگر میرے بجائے تم یہ غلطی کرتی تو کیا وہ تمہارے ساتھ بھی یہی کچھ کرتی؟ سارا گھوم کر سفینہ کے سامنے آ گئی اور گھورنے لگی۔ پہلی بات تو یہ کہ میں اس درجہ جہالت کا مظاہرہ کر ہی نہیں سکتی تھی۔ مجھے حیرت سے زیادہ دکھ ہے کہ تم میری سگی بہن ہو کر مجھ سے اتنی جیلس ہو۔ ہاؤ اسٹرینج، سفینہ نے بڑے سادہ سے لہجے میں کہا جو دکھ سے ٹوٹ رہا تھا۔ جب ناانصافی ہوتی ہے تو لازمی سائیکالوجی چینج ہوتی ہے، مگر تم دونوں ماں بیٹی کو تو بس مجھے کرٹیسائز کرنے کی پڑی رہتی ہے۔ کیوں آئی ہو میرے پاس؟ سفینہ نے جی ہو کر سوال کیا۔ اماں کو روکو کیونکہ تم روک سکتی ہو، اگر انہوں نے میرے ساتھ زبردستی کی تو میں ساحل کے گھر سے بھاگ جاؤں گی۔ سارا نے گھٹیا پن کی آخری حد بھی آرام سے عبور کر لی۔ سفینہ نے چند ثانیے دم بخود ہو کر اس کی طرف دیکھا، معصوم سا دل دھک کر کے گویا پل بھر کو رکا بھی تھا، پھر آنن فانن اس کی نگاہوں سے شعلے سے لپکنے لگے۔ بھاگ جانا، اور جب دھکے کھا کھا کر تھک جاؤ تو ہمیں اپنی شکل نہ دکھانا۔ سمندر میں ڈوب کر خودکشی کر لینا یا کسی مزار پر بیٹھ کر بھیک مانگنا۔ تم اتنی زیادہ گر سکتی ہو میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ تم نے میری ماں کی زندگی عذاب بنا کر رکھ دی ہے۔ گیٹ آؤٹ۔ سفینہ کو آج پتہ چلا کہ وہ کس حد تک غصہ کنٹرول کر سکتی ہے اور کہاں حد ختم ہوتی ہے۔ گڈ، یہ ہوئی نا بات، میری ماں، آخر تم نے مان لیا کہ وہ صرف تمہاری ماں ہے۔ گیٹ لاسٹ۔ سفینہ نے زارا کا بازو دبوچ کر اسے دروازے کی طرف دھکیلا۔ کوئی شرم نام کی شے ہے؟ گلٹی ہو کر اتنا بول رہی ہو؟ تمہاری زبان اب ساحل ہی کاٹے گا۔ اماں نے بہت سوچ سمجھ کر یہ سٹیپ لیا ہوگا، وہ ایسے ہی کچھ نہیں کرتی۔ سفینہ اسے دھکیلتی جا رہی تھی۔ سارا کیونکہ مزاحمت کر رہی تھی اس لیے اب وہ دونوں ہاتھوں کا زور لگا کر اسے دھکیل رہی تھی۔ آئی ول سی بوتھ آف یو۔ سارا نے جھٹکے سے سفینہ کا بازو پرے کیا۔ یہ تو پاگل ہو گئی ہے، ٹوٹلی میڈ۔ سفینہ کو غصے کے ہم وزن ہی تعجب بھی تھا۔ جہاں ناانصافی ہوتی ہے لوگ پاگل ہو جاتے ہیں، زارا زور سے چلائی۔ سفینہ نے اسے آخری دھکا دے کر دروازہ اندر سے مکمل کر لیا اور دروازے سے پشت لگا کر ہانپنے لگی گویا پہاڑوں پر بھاگتی آئی ہو۔ پھر یکدم چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ وہ ماں کی تکلیف و اذیت کو محسوس کر کے رو رہی تھی۔ اسے ماں پر رحم آ رہا تھا، وہ ماں جس کے بارے میں اس کا خیال تھا کہ دنیا کی بہترین ماں اس کو ملی ہے۔ میں ہر اس انسان کو ڈس اون کرتی ہوں جو میری ماں کو دکھ دے، چاہے وہ میری بہن ہی کیوں نہ ہو۔ میں نے کبھی کسی سے نفرت نہیں کی، مگر شاید سارا میں اب تم سے محبت تو ہرگز نہیں کر سکتی۔ کتنی بری ہو تم، کتنا بدصورت دل ہے تمہارا۔ وہ اب ہچکیوں سے رو رہی تھی۔ ساحل کا اپنے کچھ نئے کولیگز کے ساتھ باہر ڈنر کا پروگرام طے تھا، مگر تاجور کی کال نے سب کچھ درہم برہم کر کے رکھ دیا۔ جہاں ہو، جس حال میں ہو، بس فوراً گھر پہنچ جاؤ، سپاٹ لہجے میں گویا آرڈر ملا تھا۔ وہ تو بری طرح گھبرا گیا، کہیں ٹرمینیشن لیٹر تو نہیں دینے جا رہی۔ حلق میں ایک پھندا سا لگا تھا، مگر اگلے ہی لمحے اپنے گال پر خود ہی چپت رسید کی۔ ارے اب تو میں ان کا قانونی بیٹا ہوں جسے وہ آنکھ بھی نہیں کر سکتی، کیونکہ آنکھ ہونے کے لیے سگا بیٹا ہونا شرط ہے۔ اس خیال سے قدرے تقویت پہنچی، بھاگم بھاگ نئے سرے سے شاور لیا، پیوند لگی فیشنی جینز پہنی، کٹ لگی سلیو ٹی شرٹ، گندمی بازوں کی مچھلیاں نمایاں ہو گئی تھیں۔ امیر زادے عموماً ایسے ہی بے ڈھنگے پہناوے پہنتے ہیں۔ ان کپڑوں سے تو پتہ چلتا ہے کہ بندے کی کلاس ہے۔ یہ تو بس سفید پوش مڈل کلاس لوگ ہیں جو شلوار قمیض کی شکنیں بھی ہاتھ سے ٹھیک کرتے رہتے ہیں، بالوں میں جیل لگا کر انہیں الٹ پلٹ کر کے نفیس مانگ کا نشان تک مٹا دیا۔ اب کلاس شو ہو رہی ہے، کانٹیننٹل بزنس مین کا بیٹا لگ رہا ہوں۔ سارا دن سوٹ ٹائی پہنے پہنے بندہ ٹمپر مارٹ بن جاتا ہے، ایسی آزاد ڈریسنگ ہی بندے کو ریلیکس کرتی ہے۔ اس نے جوگرز اٹھا کر ایک الوداعی نگاہ آئینے پر دوڑائی تھی اور اپنی نئی حیت پر خود ہی لطف اندوز ہو رہا تھا۔ سارا کا چہرہ بھی تصور میں طلوع تھا۔ پتہ نہیں ساس صاحبہ کو اچانک کون سا خواب نظر آیا ہے جو تعبیر جاننے کے لیے درویش کو طلب کیا ہے۔ وہ جوگرز کے تسمے کستے ہوئے بڑبڑا رہا تھا۔ کیا کہہ رہے ہو ذاکر حسین؟ پرنس کو گویا اپنی سماعت پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ جی سر، میں بی بی صاحب کو لے کر جیسے ہی پارکنگ سے باہر آیا فائر ہو گیا۔ کچھ سمجھ نہیں آئی کہ گولی کس طرف سے آئی تھی۔ میں نے شور کیا تو لوگ جمع ہو گئے اور پولیس بھی آ گئی۔
بی بی صاحب کو اسپتال لے گئی۔ بی بی صاحب زخمی ہے یا؟ پرنس کی گویا قوت گویائی جواب دے گئی۔ پولیس تو یہی کہہ رہی ہے کہ زخمی ہے، اسپتال کا کیا سین ہے یہ مجھے علم نہیں، مجھے تو یہاں پولیس اسٹیشن میں بٹھایا ہوا ہے۔ پرنس کا بہت پرانا ڈرائیور ذاکر حسین جو اردو اسپیکنگ تھا، بہت شائستہ اردو بولتا تھا، نہایت قابل اعتماد اور ماہر ڈرائیور تھا۔ 2 ڈرائیور اور بھی تھے مگر سندل کے لیے اس نے ذاکر حسین کو ہی مخصوص کیا تھا جو صبان کو اسکول پک اینڈ ڈراپ کرتا تھا اور سندل کے لیے خدمات بجا لاتا تھا۔ ٹھیک ہے، پرنس نے متفکر انداز میں سوچتے ہوئے کہا۔ میں پولیس اسٹیشن پہنچتا ہوں، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ اوکے، اس نے پریشان حال بزرگ ڈرائیور کو تسلی دی۔ یہ کوئی معمولی خبر نہیں تھی، سندل پر قاتلانہ حملہ ہوا تھا، صبان گھر پر ماں کا انتظار کر رہا ہوگا، سندل موت سے پنجہ آزمائی کر رہی تھی یا یہاں سے آگے اس کے ذہن پر تاریکی چھا رہی تھی۔ زندگی کا یہ ایک نیا اور انوکھا تجربہ تھا، اتنی خوبصورت زندگی جیتے جیتے اچانک سارے منظر دھواں دھواں ہونے لگے تھے۔ اس نے تو کبھی ڈراؤنے خواب بھی نہیں دیکھے تھے، نہ کہ یہ خوفناک حقائق جو جاننے کا شوق رکھتے ہیں ان کے لیے بہت کچھ ہے۔ جاننے سیکھنے کا جذبہ ہے تو ہمیشہ تیار رہیں۔ اسے حضرت علی کا قول یاد آیا، جب عقل کامل ہو جاتی ہے تو حیرت ختم ہو جاتی ہے۔ امکانات و ممکنات کو محدود نہیں کیا جا سکتا، جیسے کہ کائنات کی وسعتوں کی حد بندی نہیں کی جا سکتی۔ تو یہ ہونا بھی طے تھا، بالآخر ہو گیا، اب یہ سوچنا ہے کہ فوری کرنے والا کام کیا ہے۔ اس نے گہری سانس لے کر وال کلاک کی طرف دیکھا، پھر اپنے مینیجر کو ہدایت دی کہ وہ صوبان کو یہاں لانے کے لیے گاڑی بھیج دے۔ اس کا خیال تھا بلکہ اندیشہ تھا کہ پولیس چھان بین کی غرض سے اینجلا کے فلیٹ پر ضرور جائے گی، اس لیے صوبان کا وہاں تنہا ملازمہ کے ہمراہ ہونا ٹھیک نہ ہوگا۔ اس نے کمال مہارت سے اپنے اعصاب پر مکمل کنٹرول حاصل کیا اور مرتب کرنے لگا کہ پہلے کیا کرنا ہے اور بعد میں اور پھر اس کے بعد، حتیٰ کہ اس نے بڑے حوصلے سے یہاں تک سوچ لیا کہ خدا نخواستہ اگر سندل زندگی کی بازی ہار جاتی ہے تو پھر کیا کرنا ہے۔ سلمان ضمانت کرانے میں کامیاب ہو گیا، آج کا حادثہ تو یہی ثابت کر رہا ہے۔ اس کا ذہن گھوم پھر کر سلمان کی طرف متوجہ ہو رہا تھا۔ ایک بے گناہ بے قصور معصوم انسان کی کیمسٹری تباہی کے دہانے پر ہے، مجھے اس کو سنبھالنے سے زیادہ کسی کی فکر نہیں ہونی چاہیے۔ دعائیں مانگتا معصوم سا صوبان سفینہ سے زیادہ اس کا دل نشین تھا کہ صوبان کے ساتھ مہربان خدا کو راضی کرنے کا الوحی جذبہ اس کے ضمیر کی اساس و بنیاد تھا، وہ خدا جس نے ہمیشہ اسے روحانی مسرتوں سے ہمکنار کیا تھا۔ زارا کے تو کان لگے ہوئے تھے، ابھی تک اس نے تاجور کے فیصلے کو سنجیدگی سے نہیں لیا تھا۔ ایسے ہی چلتا کر دیں گی، کوئی مذاق ہے؟ وہ سفینہ سے جھاڑے کھانے کے باوجود طنزیہ اور بڑی ڈٹائی سے مسکرا رہی تھی۔ البتہ اس نے اپنے نئے خریدے ہوئے ملبوسات ضرور وارڈروب میں ہینگ کر دیے تھے۔ ساحل کو بلا کر کیا کہیں گی؟ اسے لے کر بھاگ جاؤ اور وہ لے بھاگے گا، اور میں اتنی بودی بزدل اور ننھی معصوم ہوں کہ اس کے ساتھ بھاگ جاؤں گی؟ احسان کیا ہے تو آخری سانس تک احسان کرنا ہوگا۔ میں لگژری لائف کی عادی ہوں، مجھے یہ سب چاہیے ہر وقت ہمیشہ، اور اس ساحل کی تو میں ایسی کی تیسی کر کے رکھ دوں گی۔ اس نے ٹہلتے ٹہلتے لیدر کے موڑے کو زور سے لات ماری جس میں دھس کر وہ ڈرائی فروٹ چنوں کی طرح چبایا کرتی تھی۔ ایک مرتبہ سٹور سے اس نے چلغوزے کا پیکٹ لیا تھا جس میں مٹھی بھر چلغوزے تھے اور وہ پیکٹ پورے 1000 روپے کا تھا۔ اس دن اسے پتا چلا تھا کہ چلغوزہ اتنا مہنگا ملتا ہے۔ اتنے چلغوزے تو وہ 10 منٹ میں ڈکار جاتی تھی۔ اس نے تو شیشے کا بڑا سا جار ہمیشہ بھرا دیکھا تھا، پتہ نہیں اماں کہاں سے منگواتی ہیں۔ چند سیکنڈ کی بس یہی سوچ آئی تھی، اگر مجھے ساحل کے سامنے بلا کر بے عزت کیا تو میں بھی خوب تماشا لگاؤں گی۔ وہ آنے والے لمحات کی گویا ریہرسل کر رہی تھی، آنکھوں میں انتہا پسندی کا تاثر تھا۔ تاجور ساحل کو لان میں ہی لے کر بیٹھ گئی تھی، وہ نہیں چاہتی تھی کہ گھر کے نوکروں کے کان میں کچھ پڑے۔ ساحل تاجور کا موڈ دیکھ کر در حقیقت اندر ہی اندر سہم گیا تھا، کیونکہ تاجور اس سے ملتے ہوئے تکلفاً بھی نہیں مسکرائی تھی۔ اس بے خبر کو کیا خبر تھی کہ اس وقت ان پر کیا بیت رہی ہے۔ زارا کی حرکات و سکنات سے تو واضح تھا کہ وہ ہر طرح کی حماقت بہت آسانی سے کر سکتی ہے، کوئی ناقابل تلافی نقصان کسی بھی وقت پہنچا سکتی ہے۔ ساحل، مجھے آپ سے انتہائی سیریس ایشو پر بات کرنی ہے، میرا مطلب ہے ڈسکشن نہیں کرنا ہے، فیصلہ کرنا ہے۔ تاجور کی دھیمی مگر سپاٹ آواز نے ماحول میں ارتعاش پیدا کیا۔ جی میں سن رہا ہوں۔ ساحل نے اپنی خود اعتمادی یوں سنبھالنے کی کوشش کی جیسے بھنور میں پھنسی کشتی کا ملاح خود کو بھی سنبھالے اور ٹپوؤں کو بھی، جو بھنور سے نکلنے کی آس و امید کی علامت ہوتے ہیں۔ نظر جھکی ہوئی، کان کھڑے تھے۔ آپ ہمارے فیملی ممبر بن چکے ہیں، اس وقت مجھے آپ کی ہیلپ چاہیے، نو کی تو گنجائش ہی نہیں ہے۔ تاجور کے لہجے کی قطعیت سے تو ساحل کے پسینے ہی چھوٹ گئے، نہ الفاظ گرفت میں تھے نہ بولنے کا یارہ، بس ہماتن گوش ہی ہو سکتا تھا۔ میں آج ہی زارا کو تمہارے ساتھ رخصت کرنا چاہتی ہوں۔ تاجور نے ناک کے نیچے بم رکھ کر دھماکہ کیا تھا۔ ساحل کو یوں لگا کہ اس کے پرخچے اڑ گئے اور اس کی روح خلا میں محو پرواز ہے۔ اس وقت میں زارا کی طرف سے پیدا ہونے والا کوئی رسک افورڈ نہیں کر سکتی، میری اور میرے خاندان کی 7 نسلوں کی عزت کا سوال اٹھ رہا ہے۔ تاجور سر جھکائے شکست خوردہ انداز میں اور بہت ہی دھیمی آواز میں بول رہی تھی۔ ساحل کا حلق خشک ہو گیا، جیسے کئی دن سے پانی کا قطرہ حلق میں نہ ٹپکا ہو۔
یہ میری اپنی سگی بیٹی نہیں ہے، یہ دوسرا دھماکہ تھا جو پہلے دھماکے سے زیادہ شدید تھا۔ وہ اب بیٹھا آنکھیں پھاڑ رہا تھا۔ میں یہ حقیقت کبھی نہیں بتاتی، مگر آج اس نے مجھے مجبور کر دیا ہے کہ میں اپنے خاندان کی عزت و وقار بچانے کی خاطر سب کچھ کر گزروں، وہ کہہ رہی تھی، اور ساحل کے ذہن میں مسلسل دھماکے ہو رہے تھے۔ سگی بیٹی نہیں تو اس کا مطلب ہے کہ اس کا تو پراپرٹی وغیرہ میں بھی کوئی شیئر نہیں ہوگا۔ یہ بلا اپنے سر لگانے کا پھر مجھے کیا فائدہ ہوا؟ ساحل کو اب اپنی پڑ گئی۔ تم اس پر کبھی ظاہر نہیں کرو گے کہ میں یہ حقیقت تمہیں بتا چکی ہوں۔ اسے ہمیشہ وہ سب کچھ ملتا رہے گا جو میری اولاد کو ملنا چاہیے۔ آخر دنیا کی نظر میں تو میری اولاد ہی ہے نا۔ ساحل کی جان میں جان آ گئی۔ پھر تو صحیح تھا، ورنہ کا ہتھیار تو میڈم تاجور نے خود بخود دے ہی دیا تھا۔ اب کیا پرابلم کریٹ کر رہی ہے؟ اس مرتبہ ساحل نے بہت پرسکون انداز میں سوال کیا۔ اس کے تمام مفادات کو تحفظ کی ضمانت مل رہی تھی، پھر تو کوئی مسئلہ ہی نہیں تھا۔ تاجور جو سادگی میں اپنا راز دے بیٹھی تھی، اس سے تو وہ پہلے سے زیادہ مستحکم پوزیشن پر آ گیا تھا۔ آپ فکر نہ کریں، اس کے فرشتوں کو بھی پتہ نہیں چلنے دوں گا کہ آپ مجھے حقیقت بتا چکی ہیں۔ آپ مجھ پر مکمل اعتماد کر سکتی ہیں۔ اس کے سوال کا جواب ابھی تک نہیں آیا تھا۔ تاجور غالباً یکسوئی اور ترتیب کی تلاش میں تھی۔ اس دوران ساحل نے ان کو یہ جتانے میں کہ وہ ان کا سگا ہے دیر نہیں لگائی، اور یوں ادھر ادھر نظر دوڑائی جیسے کلی اسٹیشن پر کھڑے مسافر سے پوچھ رہا ہو کہ سامان کدھر ہے، کیا کیا اٹھانا ہے، کیونکہ تاجور نے تو شروع ہی میں جتا دیا تھا کہ نو کی گنجائش نہیں ہے۔ پرابلم نہیں، پرابلمز کریٹ کر چکی ہے، سفینہ کی دشمن بن رہی ہے، کھلم کھلا جیلسی کا اظہار کر رہی ہے، آئے دن اس کی سسرال پہنچ جاتی ہے اور وہاں الٹی سیدھی باتیں کرتی ہے۔ خود سوچو، اتنی زیادہ پریشانی نہ ہوتی تو کیا میں اسٹیپ لے سکتی تھی؟ بات مختصر کرتی ہوں، یہ اب میرے اور سفینہ کے کنٹرول سے باہر ہو چکی ہے۔ لگتا ہے جیسے پاگل ہو گئی ہے، اسے صرف اور صرف تم کنٹرول کر سکتے ہو۔ تم مرد ہو اور اب وہ تمہاری بیوی ہے، تم اس کو بہت آسانی سے کنٹرول کر سکتے ہو۔ باقی تم خود سمجھدار ہو، خود کو جانتے ہو کہ تم کیا کچھ کر سکتے ہو۔ تاجور کے انداز سے یوں لگ رہا تھا جیسے وہ اسے بانس پر چڑھا رہی ہوں۔ انتہائی منافع بخش کاروبار کی ضمانت مل جائے تو بندہ کنسائنمنٹ کندھوں پر لاد کر پیدل بھی چل سکتا ہے۔ اس کے تمام مفادات محفوظ تھے، وہ سب کچھ کرنے کے لیے تیار تھا۔ 5 فٹ 2 انچ کی لڑکی، 50 kg سے زیادہ جس کا وزن نہیں، اس نے لاشعوری طور پر اپنے ننگے بازوں کی مچھلیوں پر ہاتھ پھیرے جیسے اکھاڑے میں اترنے کی وسل بج گئی ہو۔ مجھ سے اب کوئی سوال جواب نہ کرنا، مجھے جو کہنا تھا کہہ چکی۔ اب جو کرنا ہے وہ تم نے کرنا ہے۔ آج کی رات میں اسے اس گھر میں نہیں دیکھنا چاہتی۔ آہنی اعصاب کی مالک تاجور اولاد کی محبت میں ریت کی طرح بکھر رہی تھی۔ ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک سفینہ کو وہ اس کی سسرال میں مریضہ ڈکلیئر کر کے آ گئی تھی۔ ان کا ذہن معاف تھا، سارے صبر و ضبط کے قرینے قاعدے اولاد کے سامنے بے معنی ہو رہے تھے۔ وہ سفینہ کو کیریئر وومن بنانا چاہ رہی تھی، مگر اس کی آنکھوں میں دمکتے سنہری روپہلی خواب دیکھ کر انہوں نے اپنی اس دیرینہ خواہش کو ایک طرف کر دیا تھا۔ وہ جان چکی تھیں کہ ان کی بیٹی کی روحانی مسرتوں کا سرچشمہ پرنس بن چکا ہے۔ انہوں نے کوئی مزاحمت نہیں کی اور اپنے خواب بیٹی کے خوابوں پر قربان کر دیے۔ تم میرے ساتھ آؤ، اسی کے بیڈ روم میں بات ہوگی۔ یہ معاملہ ایسا ہے کہ 100% پرائیویسی چاہیے۔ نوکروں کو کچھ پتہ چلنا چاہیے، نہ ہی سفینہ کو۔ اٹھ کر فوراً ہی اندر کی طرف چل پڑی۔ ساحل ہڑبڑا کر ان کے تعاقب میں چلنے لگا۔